बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। पाकिस्तान की अहम तरीन सूरत हाल पर गौर करेंगे। नाज़रीन, कहाँ गया वो दावा स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ का कि इनफरादी तौर पर मेरे पास आए, एक एक करके तसल्ली करूँगा। क्या ऐसा हुआ 7 माह में कि पीडीएम की हुकूमत जो जमहूरियत की दावेदार थी, जमहूरियत को ही पांव तले रौंदने लगी। पीटीआई का बड़ा बयान सामने आ गया। शहबाज शरीफ हुकूमत चंद हफ्तों की मेहमान है, हुकूमत आज गई कल गई। पीडीएम में आपस में दंगा बस्ती शुरू, दोस्तियां इख्तलाफ में और इख्तलाफ लड़ाई में बदलने लगे। 35 इस्तीफे मंजूर करने के बावजूद भी पीडीएम मजीद और खाई में गिर गई। इमरान खान ने अगला सरप्राइज तैयार कर लिया। पीडीएम का इलेक्शन का फरार सियासत से फरार की वजह बन सकता है। निगरान वजीर आला कौन होगा? परवेज लाई से अहम शख्सियात का राब्ता। परवेज लाई के 3 नामों के बावजूद पाकिस्तान मुस्लिम लीग पंजाब में 2 ऐसे नाम दे दिए जिस पर कभी इम्कान है कि कोई नाम पर भी इत्तेफाक नहीं होगा और इलेक्शन कमीशन से अपनी मर्जी का पंजाब पर निगरान वजीर आला मुसल्लत करने की कोशिश की जाएगी, जिससे मुल्क में इकॉनमी के साथ साथ सियासी अदम इस्तेहकाम मुल्क को बदअमनी की तरफ ले जाएगा। मगर अदारों की खामोशी सवाल कर रही है कि वतन अजीज में आइन और कानून का मजाक उड़ाया जा रहा है। कब अदारे अपना रोल अदा करेंगे? पीडीएम ने गैर सियासी रवायात तो दूर की बात, आइन और कानून को भी पांव तले रौंदना मामूल बना दिया। पहले दावा करते थे कि इमरान खान के इस्तीफे कबूल नहीं करेंगे, इस्तीफे दे दिए, फिर 10 कबूल किए गए। फिर कहते थे इमरान खान पंजाब और खैबर खान असम्बलियाँ तहलील नहीं करेंगे, उन्होंने तहलील कर दिए। फिर कहते थे परवेज़ अली भाग जाएगा। अब लगता है कि पाकिस्तान का हर चोर दरवाज़ा पीडीएम इस्तेमाल कर रही है। किससे? इलेक्शन से भागने के लिए। अभी काशिफ अब्बासी जो सीनियर रहनुमा, जो सीनियर सहाफ़ी हैं, क्रेडिबल सहाफ़ी है, अरशाद भट्टी साहब और आमिर ज़िया ने कहा कि पीडीएम मौजूदा उनकी सियासी चालें गैर आइनी है, गैर जमहूरी है। इन्होंने जमहूरियत को बदनाम कर दिया है। गैर जानिबदार हलकों ने हुकूमत की दोस्त धांधली की पॉलिसियों पर तनकीद करना शुरू कर दी। नाज़रीन, शहबाज हुकूमत अब कहा जा रहा है सिर्फ चंद हफ्तों की मेहमान है और ये अपनी अक्सरियत खो बैठी है। ना सिर्फ पीडीएम आपस में इख्तलाफ का शिकार है और मुस्लिम लीग नून भी आपस में इख्तलाफ आता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा है कि हम ऐसे सरप्राइज देंगे कि मौजूदा हुकूमत चल ही नहीं सकती और अपने पाँव पे खुद ही धड़म तख्ता करके गिर जाएगी, अपने ही बोझ से गिर जाएगी। उन्होंने कहा हुकूमत अब अवाम पर बोझ बन चुकी है और इस बोझ को पाकिस्तान का कोई अदारा, कोई सियासी लीडर उठाने के लिए तैयार नहीं है। ना ऐसे सियासी मनाजर कभी नहीं देखे जो आज देखने में आ रहे हैं। अभी काशिफ अब्बासी साहब का कहना था कि ऐसी सियासी होचेत कंडे अपनाए जा रहे हैं जिससे जमहूरियत बदनाम और सियासत बदनाम हो रही है। क्या हम नई जनरेशन को आइन शिकनी की तरबियत दे रहे हैं? अखलाकियात को पांव तले दफन कर रहे हैं? क्या रवायात को ख़त्म कर रहे हैं? एक इमरान खान ने पूरी पीडीएम को ऐसे आगे लगाया हुआ है जैसे कि कोई चीज़ चुरा के भागे तो पीछे शहर उसके भाग जाए। नाज़रीन, हुकूमत को पता है कि इसके बुलंद बंदे अब इसके साथ नहीं रहे, इनका साथ छोड़ते जा रहे हैं। पीडीएम की जमातें और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा इमरान खान से राब्ता कर रहे हैं और सिफारिशें करवा रहे हैं कि हमें आइंदा पीटीआई की तरफ से उम्मीदवार बनाया जाए। 15 से ज़ायद लोग टूट चुके हैं और आज इस वक्त तक साबिक वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा
شاہد خان عباسی سمیت اہم پارٹی کے رہنما مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت سے موجودہ مسلم لیگ نون سے سخت ناراض ہے، سیخ پا ہے، یہاں تک کہ یہ مشاورت کی جا رہی ہے کہ ان سیاسی گندے ماحول سے تو بہتر ہے سیاست سے ہی کنارہ کشی کر لی جائے، تاہم حتمی فیصلہ جب تک وہ نہیں کرتے۔ اختلافات کی خبریں اس وقت مسلم لیگ نون کے اہم حلقوں میں گردش کر رہی ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ پچھلے 9 ماہ میں مسلم لیگ نون کو جو تباہی ملی ہے اس کی ماضی میں مثال نہیں ملتی۔ ناظرین، عدم اعتماد سے بچنے کے لیے کہ صدر پاکستان اعتماد کا ووٹ لینے کا کہہ سکتے ہیں، جس کا چند روز قبل سابق وزیر اعظم پاکستان اور سیاست کا محور عمران خان نے کہا تھا کہ ہم اسمبلیوں میں واپس جائیں گے، اور اسی وقت تاکہ جو راجہ ریاض کی جعلی اپوزیشن ہے لوٹوں کی، اس کی بجائے پی ٹی آئی کا اپوزیشن لیڈر بنے گا اور صدر پاکستان اعتماد کا ووٹ لینے کہیں گے، اور وہ شہباز شریف اعتماد کا ووٹ نہیں لیں گے، اور حکومت پورے الیکشن کی طرف جائے گی اور جنرل الیکشن ہوں گے ایک ہی وقت میں، جس پر حکومت نے اس خوف کے مارے کہ پی ٹی آئی کے لوگ جنہیں خود دعوت دے رہے تھے آؤ اسمبلی میں آؤ، آؤ اسمبلی میں آؤ، اب اعلان سے ہی بھاگ گئے اور 35 رہنماؤں کے استعفے بغیر قانونی طریقے سے جو خود ان کے معیار کردہ تھے قبول کر لیے گئے ہیں۔ ناظرین، جو استعفے قبول کیے گئے ہیں ان میں بڑا مذکہ ہے کہ وہ سمجھ رہے ہیں یہ استعفے قبول کر کے بچیں گے۔ ابھی بھی 70 اراکین اسمبلی پی ٹی آئی کے موجود ہیں، جن میں سے 5 بھی چلے گئے تو شاید پی ٹی آئی ان کی کانپے ٹانگ نہ لگے گی۔ جن کے استعفے قبول کیے گئے ان میں پرویز خٹک، علی امین گنڈا پور، شیخ رشید جنہیں ڈی نوٹیفائی کیا، فواد چودھری، حماد اظہر، شاہ محمود قریشی اور وغیرہ کئی نام شامل ہیں جنہیں اگلے ویلاگ میں بھی آپ کو بتائیں گے۔ ان کا خوف ایسا ہے کہ یہ اگر اسمبلی میں جاتے ہیں تو راجہ ریاض کا اپوزیشن لیڈر ہونا ختم ہو جائے گا، پھر وزیر اعظم وفاقی حکومت ختم ہوتی ہے تو پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون نے مل کے اپوزیشن کے لیے وزیر اعظم بنانا تھا۔ انہیں پتہ اقتدار تو چلے گیا، اب من پسند وزیر اعظم بنانے کے لیے جال سازی کے ہوچے ہتھکنڈے اپنائے جا رہے ہیں، لیکن وہ بھول گئے کہ 35 افراد کے اراکین اسمبلی کے استعفے قبول کرنے کے باوجود بھی ابھی تک مسلم لیگ پاکستان تحریک انصاف کی پٹاری میں 70 ایم این اے صاف نظر آ رہے ہیں، اور ان کے لیے تو ایک عمران خان کا نا ہی کافی ہے، یہاں تک کہ اب 70 میں سے 22 لوگ بھیجے جائیں گے اور وہ راجہ ریاض کا بوری بسترا غور کر کے ایز اے اپوزیشن باہر پھینکیں گے اور صدر پاکستان اعتماد کا ووٹ لے کر کہیں گے تو پی ڈی ایم اعتماد کا 172 تو کیا شاید 100 کا ہدف بھی پورا کرنا مشکل ہوگا، کیونکہ آصف علی زرداری پیپلز پارٹی موجودہ حکمران کی وعدہ خلافیوں کے سخت ناراض ہے، جبکہ نواز شریف بھی اپنے ہی وطن عزیز میں جہاں 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں اس سرزمین پر آنا نہیں چاہتے۔ ناظرین، 35 پہلے پنکچر تھے، اب 35 استعفے گھبراہٹ کا نشان ہے کہ 123 لوگوں کے استعفے دیے گئے، جس میں 35 قبول کر کے سمجھ رہے ہیں کہ عمران خان انہیں چھوڑ دے گا۔ موجودہ پی ڈی ایم کی مجھے سادگی، بیوقوفی یا چلاکی پہ رحم آ رہا ہے، جیسے خونخوار بلی آ رہی ہو تو کبوتر آنکھیں بند کر لیتا ہے میں بچ جاؤں گا، نہیں، عمران خان تمہاری کرپشن کو فالو کرتے کرتے تمہارے پیچھے آیا ہے، جو تم نے نیب قوانین ترمیم میں کر کے اپنے اربوں کے کیس معاف کرائے، اب خربوں کے کیس تمہارے خلاف ہوں گے اور ملک کی عوام کا نقصان کرنے کا حساب دینا ہوگا، کیونکہ ادارے بھی جاگ گئے ہیں، کیونکہ پاکستان کے ادارے اور عوام کسی بھی ایک جماعت کے لیے ملک کے مستقل کو دباؤ پر لگانے کی اجازت نہیں ہوگی، اور یقین ہے کہ پاکستان میں سیاسی سفر ایمیکیبلی اور خوش فہمی طریقے سے، خوش اخلاقی سے، مشاورت سے ترقی کی طرف گامزن ہوگا۔ اسی میں پاکستان کی عوام اور ملک کے امن کی ضامن ہوگی۔ یہی فیصلے اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔